वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल। इस नावल के तमाम तर्जुमला हकूक़ मुसन्नफ़ा के नाम महफूज हैं। माँ के लाख मना करने के बावजूद वो आज फिर यहाँ थी। इस घर से जाने को इसका जी ही नहीं चाहता था। ताईजान की बेइंतहा नफ़रत के बावजूद हर दफ़ा वो यहाँ चले आती थी, और यहाँ आने के बाद वो जिस कदर ज़लील होती थी, ये सिर्फ़ वही जानती थी। यहाँ पे फ़राह और अली, ये इन लोगों की मोहब्बत ही तो थी जो हर बार इसे यहाँ खींच लाती थी। फिर ताया जान का सिर्फ एक दफ़ा मोहब्बत से फ़ोन करना होता था और वो दौड़ी चली आती थी, पिछली हर जिल्लत भुलाकर, हर बात फरामोश किए, और फिर यहाँ होती थी। कॉलेज में रोज़ फराह से मुलाकात होती थी, सारा दिन वो इकट्ठी ही होती थी। एक ही सब्जेक्ट था, इसलिए दोनों का एक ही साथ पीरियड होता था। फिर दोनों की दोस्ती भी मिसाली थी, और घर आकर सिर्फ चंद घंटे आराम से गुजारती थी। इधर फराह का फ़ोन आया नहीं, इधर ज़रिश बीबी ने घर से कदम निकाला नहीं। इस वक्त भी वो अली और फराह के फ़ोन करने पर आई थी। मामा ने कितना मना किया था, गुस्से से भी और प्यार से भी समझाया था, और फिर जब ज़रिश की आंखों में आंसू मचल आए तो उन्होंने खुद ही पचकार कर समझाते हुए इसे जाने की इजाज़त दे दी थी। ड्राइवर को इसने बाहर से ही चलता कर दिया था। चौकीदार ने इसके लिए दरवाज़ा खोल दिया। लॉन में फराह अली बैठे खुशगपियों में मसरूफ़ थे। इसे देखकर दोनों के चेहरे खिल उठे थे। शुक्र है तुम आई, तो मैं तो अकेले बैठ बैठ कर बोर हो रही थी, किसी चीज़ में दिल ही नहीं लग रहा था। फराह इसे देखकर फ़ौरन शुरू हो गई थी, और वो हंस दी। कुछ ना पूछो, मम्मा से बड़ी मुश्किल से इजाज़त मिली है। ना जाने कल से इन्हें क्या हो गया है। कल भी ना आने दिया और आज भी। मैं रोने लगी थी, फिर खुद ही कहने लगी कि चली जाओ, मगर एहतियात से, मैं कोई गड़बड़ ना करूं और ताईजान को बिल्कुल तंग ना करूं। तुम खुद ही बताओ भला, मैं तुम्हारी वालदा साहबा को कब तंग करती हूँ? ये वही हैं जो मुझे एक लम्हे को भी बर्दाश्त नहीं कर पाती। कुर्सी पर बैठकर इसने सबसे पहले अपना दुखड़ा रोया था। चूँकि ये रोज़ का मामूल था, फराह और अली ने मुतल्लक ध्यान न दिया। वैसे तुम दोनों ने कॉल करके मुझे अर्जेंट क्यों बुलाया है? खैरियत है ना? इन दोनों के चेहरे इसे कुछ सस्पेंस से भरपूर दिखाई दिए तो चौंकी। अपना दुखड़ा बोलकर फौरन पूछा, आज अम्मी और अब्बू के दरमियान बड़ी जोरों की लड़ाई हुई है। जब मैं कॉलेज से लौटी तब की बात है। फराह ने संजीदगी से बताया तो ज़रश खामोशी से इसका चेहरा देखी गई। अली लापरवाही से बैठा हुआ था, मगर इसका सारा ध्यान दोनों की जानिब था। क्यों? ये लड़ाई तो रोज़ का मामूल था, मगर वो फिर भी पूछे बगैर न रह सकी। ताया जान और ताई जान की हर नई लड़ाई ज़रिश को एक नई तकलीफ से दो चार कर जाते थे। इस वक्त भी यही कैफियत हुई थी। एकदम दिल अंदर ही अंदर तकलीफ से दो चार होता चला गया था। ये तो मुझे भी नहीं पता कि क्यों हुई, मगर जब मैं घर लौटी थी तो दोनों झगड़ रहे थे। मौजूए बहस सुमान बाई की शादी था। फराह ने आराम से बताया तो वो चौंकी। क्या? सुमान बाई की शादी? वो हैरत से चीख उठी थी। आहिस्ता, अम्मी को अभी थोड़ी देर पहले मैंने दवाई देकर सुलाया है। वो उठ गई ना तो तुम्हारे साथ हमारी भी गर्दन तो पहुंच लेंगी। फराह ने इसे डराया था तो इसने भी लापरवाही से अपने सुनहरी बालों को पीछे झटका था। खैर, वो गर्दन तो कभी दबोचेंगे नहीं, इतनी तो इखलाकियत है इनमें, इसने कहा तो अली भी बोल पड़ा। खैर, ये सब कहने की बात है। आजकल हमारी वालदा साहबा को तुम्हारे साय से भी नफरत हो रही है, इसलिए तुम अपनी खैर मनाओ। ये ना हो कि किसी दिन हकीकत में गर्दन दबोच ले। अली ने चढ़ाया, यूं ही मुफ्त में? मेरी मम्मा ने कभी मुझे उंगली तक नहीं लगाई, और वो गर्दन दबोच लेंगी। वो हकीकतन बुरा मान गई थी। फरक अजी चाहा कि अपना सर पीट ले। दोनों की नोक झोंक में असल बात तो बीच में ही रह गई थी। फरा बीबी तो पेट की हल्की थी। जब तक अपने घर की एक एक बात सरश बीबी के कानों में ना अंडोलती, कुछ हजम ही नहीं होता था। चुप करो तुम दोनों, अपनी मैं शुरू कर दी। असल बात तो मैंने बताई ही नहीं, इसने दोनों को डांट दिया था। अक्सर फरा इसी तरह अपने ज़रिश से 1 साल और अली से 2 साल बड़ा होने का रौब जमाती रहती थी।
جس کا دونوں پر کم ہی اثر ہوتا تھا۔ چونکہ اس وقت موضوع گفتگو عثمان بھائی کی شادی تھا، اس لیے زرش اور علی دونوں کو چپ ہونا پڑا تھا۔ مگر عثمان بھائی کی شادی ہو کس سے رہی ہے؟ زرش نے ہی پوچھا تھا۔ امی کی بھانجی کیسرا خالہ کی سب سے چھوٹی صاحبزادی فوزیہ صاحبہ سے۔ علی نے جواب دیا تھا۔ کیا؟ زرش حیرت سے چیخ اٹھی، مگر فرح کے گھورنے پر دھیمی آواز کر کے پوچھنے لگی، مگر کب ہو رہی ہے؟ اور عثمان بھائی ہیں کہاں؟ کتنے تیز ہیں، مجھے پتہ تک نہیں لگنے دیا، گھر میں بھی کسی نے ذکر نہیں کیا۔ وہ اپنی ہانک رہی تھی۔ فرح کو غصہ آنے لگا۔ تم فی الحال اپنی چونچ بند رکھو اور خاموشی سے میری بات سنو، اس نے ڈانٹ دیا۔ زرش نے اس کے روب جمانے پر گھورا، مگر بولی کچھ نہیں۔ عثمان بھائی خود بے خبر ہیں۔ فی الحال بات امی ابو کے درمیان ہے۔ امی جان چاہتی ہیں کہ ہر حال میں عثمان بھائی کی شادی فوزیہ آپی سے ہو، مگر ابو انکاری ہیں۔ حرج ہی کیا ہے، فوزیہ آپی بھی کتنی پیاری ہیں، اہم کام کر رہی ہیں۔ اگر عثمان بھائی کی شادی ان سے ہو جاتی ہے تو کتنے اچھے لگیں گے دونوں ساتھ ساتھ۔ اس کی بات ختم ہوتے ہی زرش نے اپنی رائے دی تھی۔ فرح تو فرح، علی نے بھی گھورا، اللہ نہ کرے ابھی ہمارے عثمان بھائی پر اتنا برا وقت نہیں آیا۔ علی نے کچھ تلخی سے کہا تھا۔ تمہیں کیا اعتراض ہے، اتنی پیاری تو ہیں۔ زرش کو اس کی تلخی ذرا نہ بھائی تھی۔ صرف پیاری ہیں اور کوئی گن نہیں ہے ان میں، کیسرا خالہ کی طرح لگائی بجھائی میں ایک دم تاک۔ اس سے شادی کرنے سے بہتر ہے کہ عثمان بھائی ہمیشہ کنوارے ہی رہیں۔ علی سے سب کو یہی شکایت ہے کہ وہ منہ پھٹ اور صاف گو تھا، کبھی لگی لپٹی نہیں رکھی تھی۔ اس وقت بھی اس کی صاف گوئی سن کر زرش خاموش ہو گئی۔ ابو کو اسی بات پر اعتراض ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ کیسرا خالہ کی کسی بھی بیٹی کو وہ ایک لمحے کو بھی برداشت نہیں کر سکتے، کجا کے ساری زندگی کی اذیت سہنا۔ فرح نے کہا تو زرش الجھ گئی، مگر فرح اس طرح تو طائی امی مزید ڈپریشن کا شکار ہو جائیں گی۔ وہ فوزیہ آپی کو بہت چاہتی ہیں، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ ان کا ایسا ارادہ ہے۔ اب اگر وہ چاہتی ہیں تو ان کی خواہش کو بھلا کیسے رد کیا جا سکتا ہے؟ فوزیہ اتنی بری بھی نہیں ہے، بس وہ کیسرا خالہ کے زیر اثر رہتی ہیں، اس لیے ایسی ہو گئی ہیں، ورنہ مجھ سے تو وہ بڑے اچھے انداز میں ملتی ہیں۔ زرش نے سادگی اور سچائی سے کہا تھا۔ علی استزائیہ ہنسا۔ اچھی ہیں، بوس کرتی ہیں محترمہ۔ وہ اچھا خاصا جلا بنا بیٹھا تھا۔ امی اور ابو کے درمیان لڑائی اچھی خاصی بڑھ گئی ہے۔ پرسوں شام سے عثمان بھائی لاہور گئے ہوئے ہیں، اگر وہ یہاں ہوتے تو لڑائی اتنی نہ بڑھتی۔ ابو تو غصے سے گھر سے نکل گئے تھے۔ فرح نے مزید بتایا تو زرش کو پھر تایا ابو کا دکھ ہی کر گیا۔ اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل تو ہوگا نا۔ وہ حقیقتاً بری طرح پریشان ہو گئی۔ ہاں ہے، علی نے فوراً کہا تھا۔ عثمان بھائی بھی عثمان بھائی کی طرح کسی لڑکی کو پسند کر کے امی اور ابو دونوں کو نظر انداز کر کے اپنی پسند کی شادی کریں۔ تمہیں علم ہے نا، ابو چاہتے تھے کہ عثمان بھائی کی شادی ہادیہ آپا سے ہو۔ امی نے محض تمہاری مما کی وجہ سے ہادیہ آپی کے لیے انکار کر دیا تھا، تب کتنی لڑائی ہوئی تھی۔ امی نے تب ہی کیسرا خالہ کی بڑی بیٹی صباحت باجی کا نام لیا تھا، جو کہ ابو کو قطعی منظور نہ تھا۔ مہینوں لڑائی ہوتی رہی تھی۔ عثمان بھائی اکتا کر اپنے سسر کی بیٹی کے لیے اپنے سسر سے بالا ہی بالا معاملات طے کر کے آئے تھے۔ یہاں آ کر ہمیں بتایا کہ ایک ماہ بعد ان کے سسر کی بیٹی ڈاکٹر زباریہ سے شادی ہے۔ امی اور ابو تو ہکا بکا رہ گئے، ناراض ہوئے تو بھائی نے صاف کہہ دیا، زباریہ آپ دونوں کی لڑائی جھگڑوں سے زیادہ بہتر ہے، اور کتنی دھوم دھام سے شادی ہوئی تھی۔ ابو ہادیہ آپی کی بنیاد بنا کر اپنی جگہ رنجیدہ تھے اور امی اپنی جگہ۔ اب بھی یہی حل ہونا چاہیے۔ عثمان بھائی خاموشی سے کسی کو پسند کر کے شادی کر کے گھر لے آئیں، نہ رہے گا بانس، نہ بجے گی بانسری۔ علی صاحب نے کیا زبردست حل پیش کیا تھا۔ فرح اور زرش دونوں اس کو کھا جانے والی نظروں سے تکتی رہ گئی۔ تم اپنی چونچ بند رکھو تو بہتر ہے، عثمان بھائی ایسے نہیں ہیں، اتنے اچھے ہیں وہ تو، تایا ابو کی مرضی کے بغیر کچھ کر ہی نہیں سکتے۔ زرش نے فوراً تردید کی تھی، تب وہ ساری عمر کنوارے ہی رہیں گے۔ ہمارے والدین میں کبھی اتفاق ہونے والا نہیں ہے، علی نے ایک تلخ حقیقت سامنے رکھی تھی۔ فرح اور زرش
صرف علی کو دیکھ کر ہی رہ گئی تھی۔